بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وطبيبنا ورؤوفنا ورحيمنا وكريمنا وعظيمنا ونورنا وسرورنا وحضورنا وفوزنا وغيثنا ودافع بلائنا وقرة أعيننا وراحة قلوبنا وملجأنا ومأوانا وآلنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصحابه وأنصاره وأشياعه ومحبه وأولياء أمته وأمته وعلينا معهم أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وآخرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله سب تعریفیں اللہ جل شانہ وحدہ لا شریک کے لیے جس نے اپنی قدرت کاملہ سے اس کائنات کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عرفان کی خاطر پیدا فرمایا۔ بے شمار
शुमार दरूद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस की खातिर, जिनकी ज़ात अक़दस इस कायनात की तख्लीक का बायस बनी। हाज़रीन मोहतरम, अल्लाह जल्ल शानहू ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वमा आताकुमुर रसूलु फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। फरमाया, जो कुछ तुम्हें रसूल दे उसे ले लो, और जिससे रसूल मना करे उससे रुक जाओ। इस आयत मुबारका में परवरदिगार ने मुसलमानों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल गुलामी करने का हुक्म दिया है। कमाल दर्जे की फरमाबरदारी, और इस कमाल दर्जे की फरमाबरदारी में दो चीजें शामिल हैं। फरमाया, जिस बात का हुक्म रसूल दे उसको 7 आंखों पर लो और उस पर अमल करो, और जिस बात से रसूल मना कर दे फिर कुछ भी हो जाए तो उस काम के करीब नजर मत आओ। ये जो दो बातें हैं, हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दे ये करो तो वो वहां से तुम गैर हाजिर नजर ना आओ, वहां हो। जहां हुजूर फरमाए कि यहाँ तुम नजर नहीं आने चाहिए, फिर वहां तुम मौजूद ना। जो काम सरकार करने का हुक्म दे रहे, अब इस बात को मैं थोड़ा सा एक और माना दे रहा हूं। जिस काम को करने की इजाजत तुम्हें हुजूर दे रहे हैं बस वो कर लिया करो, और जिस काम की इजाजत सरकार ना दे उस काम के करीब भी तुम नजर ना आए। कमाल ताबेदारी हुजूर की ये अल्लाह की मंशा है। और इस मंशा का दूसरा हिस्सा, पहला तो ये है करो जो तुम्हें हुक्म दिया है, नमाज पढ़ो हुक्म दिया है, रोजा रखो हुक्म दिया है। रसूल ने कुछ कामों के करने के हुक्म जारी किए और कुछ कामों से मना फरमाया। जिनसे मना फरमाया है उनसे रुक जाओ, ये दूसरा हिस्सा है। छोड़ दो वो काम जिनसे रसूल ने मना फरमाया। जो करने के काम है ना, ये कदरे आसान होते हैं। जिनसे मना किया गया होता है उन्हें छोड़ना जरा मुश्किल होता है। कुर्बानी किया करो। अब ईद बड़ी आए तो कुर्बानी करना आसान ना होता तो हर शख्स अपने हाथ में बकरे की रस्सी लेकर फिरता नजर ना आता। अमीर है या किसी दर्जे पे मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखता है, कुर्बानी का मकसद कहीं ना कहीं से उतार लेता। लेकिन अगर उसे यह कहा जाए कि अपनी ख्वाहिशात जो बुरी हैं इन्हें अल्लाह के नाम पे कुर्बान कर दो, तो कोई एक भी नजर नहीं आता है। इतना कहा जाए दूसरों की चुगली करना छोड़ दो, बकरे की कुर्बानी आसान होगी, चुगली करना छोड़ना मुश्किल। नमाज पढ़ो, पढ़ लेंगे, कम तो नहीं है नमाजी तादाद में, नमाजियों की तादाद कमाल। लेकिन नमाज जिन चीजों का तकाजा करती है कि इनसे रुक जाओ, उनसे रुकना मुश्किल ना। छोड़ना, किसी चीज को छोड़ना ये बड़ा मुश्किल था। और असल इम्तिहान का वक्त ये छोड़ने वाला, असल मसला इसे छोड़ने का है। करने वाला काम हो जाता है, छोड़ने वाले काम को छोड़ना ये जरा मुश्किल है। पैसे आए तो उमरा हो जाता है, हज भी हो जाते हैं, कई हो जाते हैं। लोग अपने नामों के साथ लिखते हैं अल हज, मतलब ये है लोगों मैंने एक हज नहीं कई हज किए हुए।
یہ الحاج ساتھ لکھنے کا مطلب کیا ہے؟ سوائے شہرت کے اس کا کوئی دوسرا مطلب نہیں۔ ایک بندہ حج کر کے آتا ہے، لوگ اسے تعظیم سے حاجی صاحب بلاتے ہیں، اسے پتا ہے میں سب کے سامنے گیا تھا، حج کرنے گیا تھا، کر کے آیا، ہم لوگ حاجی صاحب کہہ دیتے ہیں۔ لیکن بندہ اپنے نام کے ساتھ جب لکھتا ہے الحاج، تو اس کا مطلب یہ ہے میں نے صرف ایک حج نہیں کیا، کئی کیے۔ یہ سمجھو کہ میں نے کئی حج کیے ہوئے۔ ان کو کیوں سمجھا رہا ہے کہ تم نے کئی حج کیے ہوئے؟ جس کے لیے تم نے حج کیے تھے وہ جانتا ہے تم نے کتنے کیے تھے، کتنے قبول ہوئے، کتنے رد ہوئے۔ حج کر لینا آسان ہے، مگر لوگوں کے مال پر نظر رکھنا جو چھوڑنے کا حکم ہے وہ مشکل ہے۔ چھوڑنا ہمیشہ مشکل ہوتا ہے، اور اقبال ہمیں عجیب درس دیتا ہے۔ درس ہی بڑا عجیب جو اقبال نے دے دیا۔ وہ کہتا ہے مجنوں نے صرف شہر کو چھوڑا تھا اور صحرا میں چلا گیا تھا، تم مجنوں سے 2 قدم آگے چلو، صحرا چھوڑ دو۔ مجنوں نے شہر چھوڑا، تو صحرا بھی چھوڑ دے، نظارے کی ہوس ہو تو لیلا بھی چھوڑ دے۔ اب اندازہ کریں کیا کہہ رہا ہے اقبال کی عجب منطق ہے، آسانی سے سمجھ آنے والی نہیں۔ تم محبوب کا دیدار چاہتے ہو، محبوب ہی کو چھوڑو، ایسے اسے پانے کی طلب، اس سے نکلو، بس وہ کام کرو جس سے محبوب راضی ہوتا ہے۔ محبوب سامنے آ کے تمہیں دیدار کرائے، اس تمنا سے نکل جائے۔ وہ کہتا ہے وارث کمال تن پر ملتی ہے یا مراد، دنیا جو چھوڑتی ہے تو عقبہ بھی چھوڑ دے۔ چھوڑ، دنیا سے بھی ہاتھ اٹھا، اور آگے کی بھی فکر نہ کر، آگے بھی بس یہ یاد رکھ کہ تمہیں خدا کی بندگی کرنی ہے، چاہیے کچھ نہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ چھوڑ دیں، یہ عجب فلسفہ ہے، سمجھ میں نہیں آنے والا، اتنی آسانی سے سمجھ میں نہیں آنے والا جو بات میں کہا، جو اقبال نے کی ہے۔ ہم کیسے چھوڑ دیں، ہم کیسے دنیا کو چھوڑ دیں، ہم کیسے آخرت کو چھوڑ دیں، کیسے کہاں جائیں؟ وہ کہتا نہیں، فائز کمال ترک پہ ملتی ہے یا مراد، دنیا جو چھوڑ دی ہے تو عقبہ بھی چھوڑ دے۔ سوداگری نہیں کہ عبادت خدا کی ہے، اے بے کفن چلان لینا بھی چھوڑ۔ تو بیٹھا ہوا ہے نا، اتنی نیکیاں کرو گا، اتنا ثواب ملے گا۔ وہ کہتا ہے یہ خدا کی عبادت کر رہا ہے، تو کوئی سودا بیچ رہا ہے، لین دین کر رہا ہے، اس سے بھی نکل۔ اب یہ بات سمجھنے والی مشکل ہے، اس لیے کہ اجر کی تمنا اللہ سے رکھنا غلط نہیں ہے، مگر اقبال کہہ رہا ہے اسے بھی چھوڑ۔ چھوڑ، وہ چھڑوانا چاہتا ہے سارا کچھ۔ رسم عاشقی ہے الگ سب سے بیٹھنا، بتخانہ و حرم کلیسا بھی چھوڑ دے۔ وہ کہتا ہے بتخانے بھی چھوڑ، مسجدیں بھی چھوڑ، مندر گرجے بھی چھوڑ، ہر شے چھوڑ، تو پھر کار کیا؟ جب سارا کچھ چھوڑ دیا ہے تو پھر کر کیا؟ وہ کہنا یہ چاہتا ہے تیرا مقصد کوئی اجر نہیں ہونا چاہیے، بس اتنا ہونا چاہیے کہ رب تجھ سے راضی۔ بندگی، غلامی، اس کا نام ہے کہ محبوب جو چاہتا ہے ویسا کر، جس سے وہ منع کرتا ہے وہاں سے ہٹ۔ اب اس کے بدلے میں تجھے کیا ملنا ہے کیا نہیں ملنا، اس سے نکل جا، اس سے نکل جا۔ یہ الگ بات ہے، علامہ اقبال نے اونچی بات کر دی ہے، میں اس کی طرف زیادہ اس سے نہیں بڑھوں گا، مجھے اور منظر کی طرف بڑھنا ہے۔ چھوڑنا جس کا درس اقبال دیتا ہے، اور جو قرآن کہتا ہے جو رسول منع کر دے اس کام سے رک جاؤ، اس چیز کو چھوڑ دو جسے چھوڑنے کا حکم رسول نے دیا۔ جس کام کو چھوڑنے کا حکم رسول نے دیا ہے نا،
اسے چھوڑنے پر نگاہ پھر اللہ رکھتا ہے۔ میرے رسول نے یہ کام چھوڑنے کو کہا تھا، کون ہے جو ان کاموں کو چھوڑ رہا ہے؟ جو چھوڑتا جاتا ہے اس پر وہ اجر کی برسات کرتا چلا جاتا ہے، اپنی نعمتوں سے عطا کرتا چلا جاتا ہے۔ کوئی چھوڑ کے دیکھے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا مدینے میں فقراء زیادہ ہیں، غریب لوگ زیادہ ہیں، کپڑا کم بنتا ہے، لوگوں کو میسر کم ہوتا ہے، لوگوں کو پہننے کو پورا لباس نہیں ملتا، اور مکے کے کافر جو امیر تھے وہ تہمت لمبے پہنتے تھے، زمین پر آدھا تہمت پھسلتا ہوا پیچھے چلتا آتا تھا، وہ امیر اور تکبر والوں کی نشانی تھی۔ ادھر مدینے کے غریبوں کو پورا تہمت نہیں ملتا تھا۔ سرکار دو عالم نے فرمایا، لوگوں اب جو شخص اپنے ٹہموں سے نیچے تہمت لٹکا کے چلے گا اس کا تہمت کا حصہ جہنم میں چلا جائے گا۔ اس لیے کہ مدینے کے فقیروں کا لباس پورا میسر نہیں ہے۔ اب ان کے تہمت اگر گھٹنے سے نیچے آ رہا ہے آدھی پنڈلی تک، تو میں محمد بھی تہمت آدھی پنڈلی تک لا دوں گا، میرا ہر ماننے والا تہمت آدھی پنڈلی تک ہی بن ہے۔ چھوڑ دو یہ معاملہ، مدینے کے فقراء کا لحاظ رکھیے۔ حضور نے جو کام چھڑوایا پھر صحابہ نے وہ چھوڑا، وہ اسی ڈگر پہ چلے جس پہ سرکار چلانا چاہتے تھے۔ تواضع اس بات کا نام تھا کہ میں اگر اچھا لباس پہن کر نکلوں تو یہ تو برا نہیں، مگر میرا لباس ایسا ہو کہ کچھ غریب اس لباس کو دیکھ کے حسد کریں، کچھ غریب ماڑے اس لباس کو دیکھ کے رشک کریں، کچھ غریب اس لباس کو دیکھ کے پریشان ہوں، اور میں ان میں ذرا سر اکڑا کے چلوں کہ میرا لباس سب سے زیادہ قیمتی ہے، تو یہ تکبر ہوگا۔ اور اگر میں یہ دیکھوں کہ غریبوں کے جیسا مجھے بھی رہنا چاہیے، اسے تواضع کہا جاتا ہے۔ پیسہ ہے میرے پاس، مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ تکبر چھوڑنے کا حکم مصطفیٰ نے دیا ہے، میں اسے چھوڑتا ہوں، میں وہی لباس پہن لیتا ہوں جو عام لوگ پہن رہے ہیں۔ اب اس میں اجر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضور فرما رہے ہیں، سرکار دو عالم نے ارشاد فرمایا، من ترک اللباس تواضعا للہ وہو یقدر علیہ۔ کوئی شخص جو طاقت تو رکھتا تھا بہت قیمتی لباس پہننے کی، مگر اس نے اللہ کی خاطر عاجزی کرتے ہوئے قیمتی لباس نہیں پہنا، عام سا لباس پہن دیا، چھوڑا سادہ سا لباس پہن لیا، خدا کی خاطر عاجزی کرتے ہوئے اللہ یوم القیامہ علی رؤوس الخلائق، اللہ محشر کا میدان قائم کرے گا، ساری دنیا کھڑی ہوگی اور سب کے سامنے محشر میں خداؤں سے بلائے گا، میری جاننا عالمانہ لباس پہننے والے ان سب کے سامنے آ، ہم کا جو خیرہ میں آئیے بولا میری ماں نے چاہا جب سہا، اسے اختیار دے گا، دیکھے میں نے تیرے سامنے جنت کے سارے لباس رکھ دیے۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سارے لباس تیرے سامنے رکھ دیے ہیں، جس لباس میں تیرا دل آتا ہے پہن کے بیٹھ میں پھرتا ہوں، پہن لے، تیری مرضی۔ اس لیے کہ تو نے قیمتی لباس پہننے کی طاقت رکھنے کے باوجود میری خاطر قیمتی لباس چھوڑا۔ چھوڑنا مشکل تو ہے مگر اس پر اجر پڑے ہیں، اجر پڑے ہیں۔ بڑا عجب سا منظر ہے، عجب منظر ہے۔ اب کہتے ہیں یار لڑنا نہ، غصہ ہے، چھوڑ دو، غصہ چھوڑ دو، معاف کر دو۔ اور بندہ یہ سوچتا ہے کہ اگر میں نے معاف کر دیا تو اگر تو مجھے کمزور سمجھے، میں اسے دبا سکتا ہوں تو کیوں نہ دباؤں؟ ہم کہتے ہیں رک جا، حضور رحمت عالمین ہے، سرکار کی طبیعت نرم ہے، حضور لڑائی جھگڑا پسند نہیں فرماتے، آقا پسند نہیں فرماتے، غصہ پی جا،
وہ کہتا ہے کیوں اب آیا ہے تو نکل کے دکھاؤں گا میں غصہ میرا پیار کرتا ہے، مجھے غصہ آ جائے ہاں شاید وہ آدمی ڈالوں گا یہ۔ اور ادھر حضور ارشاد فرماتے ہیں من کذب غیظا وهو قادر على ان ينفرها، جس شخص نے غصہ پی لیا اس حالت میں کہ وہ غصے پر عمل کرنے پر قادر تھا، وہ چاہتا تو جس میں اسے غصہ آیا تھا سزا دے دیتا، مگر اس نے اپنا غصہ پی لیا۔ اللہ اسے بھی پیسے کے میدان میں بلائے گا اور کہے گا حتیٰ جو خیرو میں خیر پورے شاہ جنتی ساری حوروں میں جس پر حاضر ہے وہ اٹھے گی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ جنت کی ساری حوروں میں سے انتخاب تو کر تجھے کون سی دینی ہے، اس لیے کہ تو نے میری خاطر اپنا غصہ پی دیا تھا۔ چھوڑنا کسی چیز کو بڑا اجر رکھتا ہے، اللہ رسول جو چھڑواتے ہیں اس پہ انعام بڑے دیتے ہیں۔ چھوٹی سی چیز جو اللہ رسول کی خاطر چھوڑی جائے، گاؤں میں بیٹھا ہوا ایک شخص حضور کا صحابی تھا، کہیں اس سفر کے دوران کسی اور علاقے کے دو صحابی گزرے، ابو قتادہ اور طہمہ گزر رہے تھے، انہیں پتا چلا اس گاؤں میں بھی ایک ایسا بندہ ہے جسے محبت کی صحبت ملی ہوئی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ پتا کیا کہاں ہے، گئے اس کے پاس، تو نے حضور کو دیکھا ہے؟ حالانکہ خود بھی دونوں نے حضور کو دیکھا تھا، حضور سے فیض لیا تھا، ملے تھے حضور سے، لیکن اب ایک اور انہیں ایسا مل رہا تھا جس نے حضور کو دیکھا تھا۔ ایک ٹھنڈ ہوتی ہے نا ہمارا بھائی نے اس مصطفیٰ کے جلووں کو دیکھا ہے، کوئی بات ہو سکتا ہے اس کے پاس ایسی ہو جو ہمارے پاس نہ ہو، حضور سے اس نے سنی ہو۔ پتا کر کے جب اس بندے کے پاس پہنچے، وہ دیہات کا گاؤں کا رہنے والا سادہ سا بندہ، جسے اپنی زبان میں اگر میں کہوں سمجھنے کے لیے پیٹو سا سادہ دیہاتی بندہ، وہ بیٹھا ہوا ہے اور یہ دونوں اس کے پاس گئے ہیں، بیٹھ گئے، سلام کیا، بیٹھ گئے۔ آپ نے حضور کو دیکھا تھا؟ اس نے کہا اللہ کا شکر ہے میں نے دیکھا تھا۔ کہنے لگے ہم نے بھی دیکھا ہے۔ بڑا خوش ہوا، اچھا تم بیٹھو، باتیں کرتے ہیں سرکار، بتاؤ کوئی بات۔ اب باتیں شروع ہو گئی، یہ دونوں بتانے لگ پڑے، حضور چلتے تھے تو یوں نظر آتے تھے، بیٹھتے تھے تو یوں نظر آتے تھے، بات کرتے تھے تو یوں نظر آتے تھے، یہ بات بھی ہمیں بتائی، کوئی بات کرنے کے بعد اسے کہنے لگے کوئی ایسی بات تیرے پاس بھی ہے جو حضور نے تم سے کی، ہمیں بھی سنا، تو بھی تو کچھ سنا۔ کہنے لگا میں نے حضور سے ایک جملہ سنا ہے، سرکار نے مجھے ارشاد فرمایا تھا اگر تو اللہ کے لیے کوئی بھی چیز چھوڑے گا آتاک اللہ عز و جل خیر منہ، اللہ تجھے اس سے بہتر بدلے میں عطا کرے گا۔ بس میں نے یہ سنا ہے حضور سے، یہ فرمان ہے کہ جو کچھ تم اللہ کی خاطر چھوڑو گے اللہ اس سے بہتر تمہیں عطا کرے گا۔ یہ بڑا مرحلہ ہے اللہ کی خاطر کچھ چھوڑنا، اور اللہ اس پہ بہتر عطا کرتا چلا جاتا ہے۔ بہتر اللہ نے تو جو عطا کرنا ہے وہ تو اس کی عطا ہے، وہ شہنشاہ ہے۔ جملے بڑے قیمتی ہوتے ہیں جن کو صرف درد والے لوگ زیادہ سمجھتے ہیں۔ ایک مرتبہ ایک بات میں نے پہلے کی تھی، آج پھر دہراتا ہوں، چھوٹی سی، کہ میں ایک ایسے شخص سے ملا جو اہل حدیث تھا، حامی تھا، لیکن وہ ذرا معتدل تھا۔ معتدل سے مراد یہ ہے کہ اس کے جو بھی عقیدے تھے دوسرے عقیدوں کے بارے میں بات کرتا تھا۔ کہیں بات ہوئی تو کہنے لگا میں نے یہ فرمان پڑھا ہے، حضور نے فرمایا ہے جو ایک بیٹی کی پرورش کرے، اسے پالے پوسے جوان کرے، تعلیم دلوائے،
جنت میں میرے قیامت والے دن میرے ساتھ ایک یوں کھڑا ہوگا جیسے کہ دو انگلیاں ایک دوسرے کے ساتھ رکھیں۔ اتنی بات کہہ کے اس کی آنکھوں میں نمی آئی، کہنے لگا میں نے 6 بیٹیوں کو پالا ہے، ان کو جوان کیا ہے، ان کی شادیاں کی ہیں، میں نے حضور کے ساتھ یوں لگ کے کھڑے نہیں ہوگا، میں قیامت کے میدان میں حضور کو چپڑا مار کے کھڑا ہوگا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ میں چپڑا ماروں گا سرکار کو۔ حضور آپ نے ایک اللہ کا 6 مال کیا تھا، جنہیں اللہ رسول پر ایمان ہوتا ہے کہ کیسے کیسے اجر ادا کرتے ہیں، وہ پھر کوششیں کرتے ہیں، وہ دوڑتے ہیں۔ حضور کا جملہ چھوٹا سا جملہ نہیں، اس کائنات پوری میں اتنا بڑا جملہ نہیں ہوتا جتنا مصطفیٰ کا ایک ایک لفظ بدلتا ہے۔ اب آپ یہ لفظ فرما رہے ہیں، آپ نے فرمایا الا زعیم ببیت فی ربض الجنۃ لمن ترک المراء فإن کان محیطا۔ فرمایا جنت کی دیواروں کے پاس پاس اندر کی آبادی اندر ہے، لیکن دیواروں کے اندر کی طرف کناروں پر دروازے سے اندر دیواروں کے پاس پاس جنت کے کناروں پر میں اس شخص کو بازو سے پکڑ کے کاٹ دلواؤں گا جس نے حق پر ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دیا۔ حق اس کا تھا مگر اس نے کہا میں جھگڑوں کا نہیں، مصطفیٰ کو پسند نہیں ہے، میں جھگڑا چھوڑتا ہوں، حق دے دیا اپنا۔ حضور نے فرمایا زعیم، میں اس کا بازو پکڑ کے اسے لے کے جاؤں گا اور اسے دکھاؤں گا تیرا غالب یہ۔ وزعیم بالبیت فی قصد الجنۃ لمن ترک الکذب فإن کان فاسقا۔ یہ تو وہ ہے نا جس نے جھگڑا چھوڑا تھا، اسے جنت کے کناروں پر کر دلواؤں گا۔ اور فرمایا جس شخص نے مذاق میں بھی جھوٹ بولنا چھوڑ دیا اسے میں جنت کے درمیان میں کر دوں گا، جنت کے درمیان۔ وفی اعلی الجنۃ لمن حسن خلقہ، اور جس شخص نے اپنے اخلاق میں سے برے اخلاق نکال دیے، اخلاق کو سنبھال لیا، اسے میں جنت کے اعلیٰ مقامات پر کر دوں گا۔ میں ضمانت دیتا ہوں، میں محمد ضمانت دیتا ہوں۔ محمد کس بات کی ضمانت دے رہے ہیں، کسے دلوا رہے ہیں؟ جو حق پر ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دے، جو مذاق میں بھی جھوٹ بولنا چھوڑ دے۔ یہ چھوڑنا دین بھی ہے، چھوڑنے پر اجر آتا ہے۔ جو پسند نہیں ہے مصطفیٰ کو اسے چھوڑ دو، چھوڑا نہ تو اجر چھوٹے ہیں، چھوڑا تو اجر بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ اجروں پر اللہ قیامت میں جو اجر دیتا ہے وہ الگ ہے، یہاں تو یہ بڑا عجب ہے، بڑا نازک ہے، تھوڑا سا ذرا سمجھیے گا۔ میں جو حدیث سنانے لگا ہوں اسے تھوڑا سا سمجھنے کے لیے دل چاہیے، دل چاہیے۔ دل کے اندر اللہ ایک کیفیت پیدا کر دیتا ہے اس شخص کے دل کے اندر جس نے بازار میں چلتے ہوئے کسی خوبصورت عورت کو دیکھا، ایک نظر پڑی اور اس نے نظر کو چکا دیا، اب نہیں دیکھوں گا کیونکہ میرے رب کو پسند نہیں ہے۔ اس کے دل کے اندر حضور نے ارشاد فرمایا فَأَصَابَهُ اللَّهُ إِيمَانًا يَجِدُ بِهِ حَلَاوَتَهُ فِي قَلْبِهِ، اللہ اسے ایسا ایمان عطا کرتا ہے جس کی مٹھاس کو اپنے دل میں محسوس کرتا ہے۔ اب یہ جو مٹھاس ہے جو دل کے اندر آتی ہے، یہ وہ ہے جس کے بارے میں سلطان اور کہتے ہیں بوٹی اندر خشک مچایا جہاں بلند پر آئی ہو۔ وہ جب بات جوان ہوتی ہے بوٹی تو پھر خشک پورے وجود کے اندر پھیلتا ہے، وہ خوشبو۔ ابو ریحانہ حضور کے صحابی ہیں، ان کی ایک بات میں نے سنائی تھی کہ یہ وہ صحابی ہیں کہ سمندر میں کشتی پر بیٹھے ہیں اور کچھ
छूटी और समंदर में गिर पड़ी। सुई समंदर में गिर है सहाबी रसूल, सुई समंदर में गिर पड़ी, आसमान की तरफ मुंह किया, अज़म तो अलैहि या रब्बी इल्ला लतब्ता इलैया इब्राहीम, अर्श के मालिक तुझे कसम देता हूं मेरी सुई लौटा मुझे वापस। सुई कहां गिरी है और रब को कसम दी मेरी सुई लौटा, इतना कहा समंदर की एक लहर ऊपर से कश्ती के किनारे तक आई और सुई उस लहर के ऊपर खड़ी, हाथ बढ़ा के सुई को पकड़ लिया। ये अबू रेहाना, इस अबू रेहाना की बात सुनाने लगा हूं, किसी जंग से आए वापस आए, कई दिनों का सफर था, गए जंग की, वहां पता नहीं कितने दिन रहे, एक मुद्दत के बाद घर वापस आए। जब घर आए थका हुआ सफर से बंधा हो तो उसे घर वालों को देखकर जो खुशी होती है, घर वालों को इतने अरसे के बाद मिलकर जो खुशी होती है, बैठे बीवी खाना लेके आई, खाना खाया, खाना खाने के बाद कहने लगे जरा पानी ला वुजू करिए। वो पानी लाए, बीवी पानी लाई, वुजू किया, कहने लगे 2 नफल पढ़, फिर बैठ गए। रात का वक्त है, इशा का की नमाज हो चुकी हुई है, खाना खाया, 2 नफल की नियत की और मुसल्ले पे अपने घर पहुंचा हुए अरसे के बाद शुक्राने के नफल पढ़। ये भी लोगों के तरीके थे ना, वो गुजर गए लोग, कहीं आते थे तो नफल पढ़ते थे, कहीं से जाते थे तो नफल पढ़ते थे। मैंने देखा है सैयद चाकरी शाह साहब, अल्लाह ताला करोड़ों रहमतों की कब्र में नाज़िल फरमाए, फैज शरीफ वाले, जब भी किसी मुरीद के घर में आते थे पहले तो नफल वहां पढ़ते थे, फिर बातें शुरू किया। बुजुर्गों के तरीके हो, बैठना है नफल पढ़ने, कोई मसला पेश आए नफल पढ़ने, हाजत पेश आए नफल पढ़ने, कुछ भी हो जाए खुदा के साथ ताल्लुक होता। अब हमारा ताल्लुक पहला नंबर क्या होता है, कोई मुश्किल आए नफलों पे नहीं जाते, हम नकलों पे जाते हैं, कहां कौन सा बंदा है जो मेरी ये मुश्किल हल कर सकता है। वो नफलों वाले गए, वो मुसल्लों वाले गए, जो दौड़ दौड़ के मुसल्ले पे आते थे। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेचैनी किसी बात की हो जाती, किसी बात पे परेशान होते तो इंतजार किया करते थे अजान कब होगी। बिलाल को बुला के कहते थे या बिलाल अरहना बिस्सलात, बिलाल अजान दे हमें कोई राहत मिलेगा, राहत मिले, नमाज में राहत। अब नमाज वो बंदा पढ़े जिसे और कोई काम नहीं, फारिग है नमाज पढ़ ले, जिसे काम काज है उसके लिए बड़ा औका है रमजान के आखिरी जुमे में पढ़ ले, बाकी नमाजों की खैर नहीं। ये बुजुर्ग जंग से वापस आए, सहाबी रसूल है, घर में बैठे, खाना खाया, नफल की नियत की, बीवी बैठ गई, तो नफल है, सलाम फेरेंगे, बातें करेंगे, हाथ खुशी कैसे बुलाए हैं दिखाए। उन्होंने नफल में बिस्मिल्लाह पढ़ी, तब एक सुभान अल्लाह पे हमने का अलहम्द शरीफ एक सूरत की तिलावत की, बीवी का ख्याल था वो रुकू करेंगे, उन्होंने एक और सूरत शुरू कर दी, सूरत खत्म हुई, बीवी ने सोचा अब रुकू करेंगे, उन्होंने एक और सूरत शुरू कर दी। रिवायत कहती है कुल्लमा खतम सूरतन इफ्ततहल उखरा, एक सूरत खत्म होती थी दूसरी शुरू कर लेते थे, मामला यूं ही चलता रहा। फिर कहीं आधी रात गुजर गई, रुकू में गए, फिर कहीं सजदे में गए, उठे, फिर सूरत शुरू हुई, फिर वही एक सूरत खत्म हो दूसरी शुरू, दूसरी खत्म हो तीसरी शुरू। बीवी इंतजार में बैठी है, अब रुकू करे, अब रुकू करे, उधर रुकू नहीं हो रहा, सूरत खत्म हो रही है, ना भी असल लगा लेगा, रात गुजरती जा रही है। ऐसा ही हुआ हत्ता अज़न वज़न सहर मस्जिद में फजर की अज़ान हो गई, खुदा नमाज पढ़ना। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी। नमाज अज़ान के बाद सुनी, होशियार हुए, रुकू किया, बैठे, सलाम फेरा, अभी दूसरी तरफ सलाम फेरा, बीवी को डर था और 2 नफल शुरू कर दिए। मसला तो बन सकता है ना, सारी रात तो 2 नफलों में गुजर गए। दौड़ के आई आगे और आके कहने लगी आप जंग पे गए थे,
میں نے کہا میرے پاس بیٹھ کے دو باتیں بھی نہیں کی, مجھے اپنا چہرہ دیکھنے بھی نہیں دیا, آپ کے آنے سے مجھے کیا ملا؟ کچھ میرا بھی تو حق ہے آپ پر. پلٹ کے بیوی کی طرف دیکھا, واللہ ما خطرت لی اللہ کی قسم مجھے تو یاد ہی نہیں رہا تو بھی یہاں ہے, مجھے تو یاد ہی نہیں رہا تو بھی یہاں ہے. لو زکات و لگانا باقی نہیں حق, خدا کی قسم اگر مجھے یاد ہوگا کہ تو یہاں ہے, میں گھر میں ہوں, تو بالکل تیرا حق مجھ پر ہے. بیوی حیران پریشان کی کیا کہنے لگی, آپ کو نہیں پتا تھا کہ آپ گھر میں ہیں, میں یہاں آپ کا انتظار کر رہی ہوں, ابھی کھانا کھایا تھا رات کو آپ نے. کہنے لگے مجھے یاد نہیں, مجھے یاد تو ہے یار, نماز میں مجھے اس کا یاد نہیں رہا. کہنے لگی فما شغلک عنا, اس نے سوچا کوئی پریشانی ہے جس میں ڈوبے ہوئے کا دھیان نہیں رہا. کہنے لگی کون سی چیز ہے جس نے آپ کو اتنا مشغول کر دیا کہ ہمارا خیال ہی بھول گیا, ہم یاد نہیں آئے. کہنے لگے کیا بتاؤں, نماز کی نیت کی, خدا کی جنت کا خیال آیا, جنت کے لباسوں کا خیال, جنت کی شرابوں کا خیال, جنت کے پھلوں کا خیال, ساری رات یہی میں گزر گئی, مجھے ہوش نہیں. کتنا خیال ہے. جنت خدا آیتیں پڑھتے جاتے تھے, آیتوں میں جنت نظر آتی چلے جاتی تھی, قرآن کی سورتیں پڑھتے چلے جاتے تھے, جنت نظر آتی چلے جاتی تھی. خیال جنت میں رہا, بیوی کا ہوش نہیں, بہن اپنے گھر کا ہوش نہیں, کیونکہ ایمان دل کے اندر مٹھاس دے رہا. یہ ایمان جب دل کے اندر مٹھاس دیتا ہے, کام تو پھر بنتے ہیں. بندہ چھوڑ دیتا ہے ساری دنیا اگر ایمان دل کے اندر ایک ٹھاٹھے مارنے لگ پڑے, اور اگر ایمان کی رتیاں اندر سے ختم ہو جائے, پھر نہ اندر ایمان ٹھاٹھے مارتا ہے, نہ بندے کا دل عبادتوں کو کرتا ہے, پھر بندہ دوڑا رہتا ہے. یہی کہتا ہے جب اسے کہیں آدھا چلتے ہیں نماز پڑھنے, تو وہ کہتا ہے دعا کریں اللہ توفیق دے. یہ تو توفیق مانگتا ہے نا, اصل میں اندر ایمان ٹھاٹھے نہیں مارتا. جس کے اندر ایمان ٹھاٹھے مارتا ہے, پرواہ نہیں کرتے, ایک نظر دنیا کو نہیں کرتے. وہ کیا واقعہ تھا مبارک کا, مبارک جس نے صحابہ کو ہی دیکھا تھا, مصطفیٰ کو نہیں دیکھا تھا. مبارک باغ میں تھا, مزدوری کرتا تھا, باغ کا چوکیدار تھا, باغ کا نگران تھا. اناروں کا باغ جس میں گوڈی کرتا ہے, درختوں کی دیکھ بھال کرتا ہے. باغ کا مالک ایک دن اپنے کچھ دوستوں کے ساتھ باغ میں آیا, بیٹھا, مبارک کو کہنے لگا ذرا میٹھے میٹھے انار توڑ کے لایا. مبارک نے آگے بڑھ کے کچھ انار توڑے اور اکٹھے کر کے یہاں لائے. جب سامنے رکھے اس نے ایک انار کو کاٹا, دانا کھایا, وہ کھٹا تھا, کمال تھا. غصے میں آیا, کہنے لگا انت ما تعرف الحلو من الحامض, تجھے کھٹے میٹھے کی پہچان نہیں. میں نے کہا تھا میٹھے انار لے گیا, تجھے نہیں پتا کون سے انار میٹھے ہیں, کس رقم میں میٹھے ہیں, کہاں میٹھے ہیں. کہنے لگا لم تازن لی, مبارک کہنے لگا لم تازن لی ان آکل حتی اعرف الحلو من الحامض. میں کیسے جانتا کون سا کھٹا ہے کون سا میٹھا ہے, آپ نے کبھی چکھنے کی اجازت تو دی ہی نہیں. آپ نے چوکی دارے پہ رکھا ہوا ہے, میں نے کبھی کسی انار کو چکھ کے دیکھا ہی نہیں. مالک کو غصہ ہے, کہنے لگا اتنے سالوں سے تو اس باغ کا چوکیدار ہے, اتنے سالوں سے تاہرس البستان, اور تو باغ کا حارس ہے, چوکیدار ہے, اور مجھے کھٹے میٹھے اناروں کا پتہ ہی نہیں کون سے حصے میں میٹھے ہیں کون سے درخت پہ کھٹے ہیں, کچا انار کیا ہوتا ہے, پکا انار کیا ہوتا ہے, تجھے پہچان نہیں, تو سالوں سے یہاں لگا ہوا ہے. کہنے لگے نہیں, چونکہ آپ نے مجھے چوکیداری پر رکھا تھا, کھانے کی اجازت نہیں دی تھی, اس لیے میں نے کبھی انار کو چکھا. مالک کو غصہ ہے, بولے گا جا کام کر. اس نے کچھ باغ میں کام کرنے والے اور لوگوں کو بلایا. کہنے لگا یہ کیسا بتا,
इस बाग में रहता है, खाता होगा ना, लेकिन मेरे सामने नौकर रहा और मुझे कहता मैंने कभी चखाई नहीं चखाई इसने। वो कहने लगे हम जब से यहाँ हैं हमने तो नहीं देखा चलते, जब से हम यहाँ हैं हमने इसे कभी किसी अनार को खाते चलते नहीं देखा। हैरान, अच्छा बड़ा ईमानदार है फिर बंदा, जो कह रहा है इजाजत नहीं। थोड़ा ख्याल आया उसके दिल में, उसने सबको भेजा, उसे फिर बुलाया, क्या लगा तू पुराना बंदा है, सियाना बंदा है, एक मशवरे की बात करने लगा, सही सोच के मशवरा देना। उसने कहा पूछे, कहने लगा मैं अपनी बेटी की शादी करना चाहता हूँ, बता कहाँ करूँ, रिश्ता ढूंढने में क्या क्या चीजें देखूं, लड़के में क्या क्या पसंद होने चाहिए। मुबारक कहने लगा देखो मामला ये है, इन्नल यहूदा युज़ब्बिजूना अलल माल व इन्नन नसारा युज़ब्बिजूना अलल जमाल व इन्नल मुमिनीना युज़ब्बिजूना अलल तक़वा व दीन। यहूदी निकाह करते हैं, शादी करते हैं, अगले का माल देखता है। ईसाई शादी करते हैं, अगले का हुस्न देखता है। मुसलमान शादी करते हैं, लड़के की दीनदारी देखता है। फर्ज़ में आइए आता, अब आप खुद देखें आपका ताल्लुक इन तीनों में से किसके साथ है। अगर तो यहूदियों में से है तो माल देखें, ईसाइयों में से है तो जमाल देखें, और मुसलमानों में से है तो तकवा और दीनदारी देखें। खेल गया बात सुनकर, कहने लगा हाल आने दो, मैं सोच रहा हूं मेरी बेटी के लिए तुझसे ज्यादा मुनासिब रिश्ता कोई नहीं है। अगर मैं पेश करूं रिश्ता अपनी बेटी का तो कबूल कर लोगे? कहने लगे अभी शादी तो मैंने नहीं की और अल्लाह का हुक्म है लिहाजा कबूल कर लेना। 2 मिनट पहले इस बात का माली था, 2 मिनट बाद पूरे का मालिक बन चुका। इसने छोड़ा था अल्लाह की खातिर खयानत को, इसने खयानत करने को छोड़ा था, नहीं करनी क्योंकि मेरे रब को पसंद नहीं। धोखे को छोड़ा था, मौला उसे मालिक बना। परवरदिगार नहीं रहता करता किसी का। ये जो रोजा है ना, रोजा रमजान का, ये सिर्फ नफ्स देने आया है हमें, खुदा के लिए कुछ छोड़ देगा। सुबह से लेकर शाम तक वो छोड़ दो जो तुम्हारे लिए जायज है खाना पीना, मगर खुदा का हुक्म है ना नहीं खाना, छोड़, तुम्हें छोड़ने का दर्द मिले। यह जायज जुमला कहना चाहता हूं, इस बात को समझना, जो अल्लाह रसूल मना कर दे अगर कोई उसे छोड़ दे तो उसके दिल में ईमान की मिठास भी, उसके लिए जन्नत में घर भी, उसके लिए दुनिया में जगीरे भी। कौन किसके लिए? जो खुदा के लिए नापसंदीदा कामों को छोड़ दे, जो खुदा के लिए हराम कामों को छोड़ दे, उसका क्या मकाम होगा जो खुदा के लिए हलाल कामों को भी छोड़ दे। ये तो हराम है, उनको छोड़ रहा है। जिसने अपने लिए हर चीज होते हुए खुदा की खातिर छोड़ी, उसका भी कोई मकाम होना चाहिए। मुझे बताओ ना, 8000 ऊंटों की मालिका सैयदा खदीजा, कितने ऊंट? 8000 ऊंटों की मालिका सैयदा खदीजा एक वक्त में 70 कनीज़ें जिसके इर्द गिर्द घुमा फिरा करती थी, जिसके हर शहर के अंदर तजारती मरकज बने हुए थे, जिसके सैकड़ों के हिसाब से गुलाम थे जो माल को बेचा करते थे, सारा कुछ था, एक नजर मोहब्बत पर सब कुछ कुर्बान कर दिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, शान अज़मत मुस्तफा, नारे हैदरी। छत से लेके नीचे वाले कमरे तक जिसे कनीज़ें उठा के लाया करती थी, पार्टी में बिठा के कनीज़ें लाया करती थी। छत से नीचे मक्के की अमीर तरीन खातून, जिनसे छत से नीचे और नीचे से छत तक
पास नहीं रखना, सारा कुछ छोड़ दिया और आप आई है गारे हिरा पे, सालन की प्याली पकड़े हुए, रोटियां पोले में लपेटे हुए और आ रही है पहाड़ पर। खुदा जाने पसीना आया कि नहीं आया ये तो नहीं पता, मगर कश से जिब्रील हमें हुई। जिब्रील ने आकर सरकार की खिदमत कर दिया, या रसूल अल्लाह हाज़िहिल खदीजा कद अततका, सरकार मुझे अल्लाह ने भेजा है, खदीजा आ रही है। अर्श का रब कहता है जब ये आए इसे मेरा सलाम दे। कौन सलाम दे रहा है? कौन सलाम दे रहा है? मैं अदब से इसका तर्जुमा नहीं कर रहा, क्योंकि खुदा की शान बड़ी आला है, सबसे आला है। मैं अदब से, अगर ये बात न होती तो मैं यूं कहता कि अल्लाह कह रहा है मोहब्बत खदीजा आ रही है, इसे कहो खुदा तेरी अज़मत पर सलाम कह रहा है, खुदा तेरी अज़मत को सल्यूट कर रहा है, सलाम। जिब्रील ने कहा हुजूर खुदा खदीजा को सलाम कहता है, मैं जिब्रील भी सलाम पेश करता हूं। मैं सलाम है ना उसका दूत के लिए जो मालिका थी एक जहान की, एक कलीजों का माल, गुलामों का माल, दौलत का माल, हर शय जिसने मोहम्मद के सामने कुर्बान कर दी है, और अब खुद गुलाम के हाथ में रोटी नहीं मिलती, खुद आके पहाड़ चढ़ रही है, पहाड़ जिस पर हमारा शेर मन बता चढ़ते हुए 2-3 बार पानी पीता है, सख्त गर्मी के मौसम में पहाड़ चढ़ रही है, ये खदीजा सलाम के काबिल है। हुजूर मैं जिब्रील भी से सलाम पेश करता हूं। सैयदा खदीजा आई, रोटी सालन रखा, बैठी, सरकार ने फरमाया खदीजा अभी जिब्रील आए थे, कह रहे थे अल्लाह आपको सलाम कह रहा है, और साथ ही कहते थे मेरा जिब्रील का भी सलाम खदीजा को पेश कर। हज़रत खदीजा ने सुना, कहने लगी जिब्रील पर भी सलाम हो। जिब्रील के लफ्ज़ सुनने वाला, ये लफ्जों को सबको समझ नहीं आनी लफ्जों की, मगर अगर किसी को आ गई तो फिर वो देखेगा। कहा जिब्रील पर भी सलाम हो और अल्लाह तो है ही सलाम। ये नहीं कहा कि अल्लाह पर भी सलाम, ये उस वक्त की बात है, अभी कुरान में आयत नहीं आई थी हो सलाम, अल्लाह सलाम है, ये आयत अभी कुरान में, अल्लाह का नाम सलाम है, ये आयत कुरान में अभी, खदीजा को तब भी पता था अल्लाह का नाम सलाम है। कहा जिब्रील पर भी सलाम हो और अल्लाह को खुद सलाम है, खुद जिसकी अज़मत को अर्श का रब सलाम कहता है, वो कौन है? ये वही है जिसने मोहब्बत की खातिर हर शय को छोड़। इसलिए इकबाल कहता है फायज कमाले तक पर या मिलती है मुराद, दुनिया जो छोड़ दी है तो उकबा भी छोड़ दी। वो कहता है इससे लालच से निकल, ये लालच न कर किसी चीज का, आ गया छोड़ सारा कुछ। कुरान का एक हरफ पढ़ने पर कितनी नेकियां हैं? 10 है ना। कुरान के सारे हरफ पढ़ने के उसके बराबर 10 दर्ज करेंगे, नेकियां निकल आएंगी। नमाज पढ़ेंगे, फजल तोला जाएगा, तराजू में नमाज का फजल नेकियां शुमार हो सकती हैं। परवरदिगार कहता है सारी चीजों का सवाब गिना हुआ है, रोजे का नहीं। हर शय का सवाब गिना हुआ है फरिश्तों, जितना सवाब किस चीज का है, तो रोजे का सवाब तुमने नहीं देना। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी। अब ये रोजा क्या है? ये रोजा छोड़ने का नाम है। छोड़ना क्या है? सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं
जिस शख्स ने झूठ बोलना ना छोड़ा और झूठी बात पर अमल करना ना छोड़ा, फलैसा लिल्लाहि हाजतन फी अन यदा ताअमहु व शराबा, अल्लाह को कोई हाजत नहीं उसकी वो खाना छोड़ दे, पीना छोड़ दे, इसकी कोई हाजत नहीं। ये जो सुबह से शाम तक खाना पीना छोड़ना है, ये असल मंशा नहीं। मंशा ये है इस खाने पीने के साथ झूठ को छोड़ना है। महारत इसमें हासिल करनी है, ना झूठ बोलना है, ना झूठी बात पर अमल करना है। गाली गलौज नहीं लेनी, चुगली जुबान पे नहीं आनी, झूठ नहीं बोलना, ये चीजें छोड़नी है, छोड़नी है। छोड़ने पर अजर आता है, छोड़ने पर मिलता है सारा कुछ। इसे ना छोड़ा, सिर्फ रखने पर कारोबार नहीं। कुरान कहता है मा आताकुम रसूल फखुदू व मा नहाकुम अन्हु फंतहू, जो रसूल हुक्म दे उसे अमल करो उस पर, मगर जिस बात से रसूल मना कर दे छोड़ दो उसे, छोड़ दो उसे। ये छोड़ना मेराज है। मैं क्या करूं, कारोबार है, मजदूरी है, फसल की कटाई है, दुकान है, रोजा रखूं तो वो कैसे करूं? शायद तू छोड़ के देख ले, एक रोजा रमजान का छोड़ दे कोई बता, रमजान का, जिंदगी में बाकी रमजानों को एक तरफ कर, एक रोजा रमजान का छोड़ दे, फिर सारी जिंदगी रोज रोजा रखे, इस एक रोजे के बराबर नहीं आ सकता। एक रोजे के बराबर नहीं आ सकता। अब मर्जी अपनी है, इसे रखना है, कैसे रखना है। अगर इसके तकाजों पर अमल नहीं किया तो इसका फायदा नहीं होगा। उस बंदे की तरह ना बने जो पकड़ा लेके फिरता है, लोगों को दिखाता फिरता है मैंने ये दुकान करना है, 75,000 का लिया है, ना करे यार। 2 मिनट सिर्फ ऊपर और बात मुख्तसर। बंदा पढ़ रहा है सूरह ताहा, सहरी का वक्त है, सहरी का, और तिलावत की सूरह ताहा, तिलावत करते करते तिलावत खत्म हो गई, बंदे को ऊँग आ गई, बंदा सो गया। अब उसे ख्वाब आई, आसमानों की तरफ से कोई बंदा उतरा है, ख्वाब आ रहा है, आसमानों की तरफ से कोई बंदा उतरा है, उसके हाथ में बेजते ही बेताकतुन बैदाउन, उसके हाथों में एक रजिस्टर सा पकड़ा हुआ है। उसने ला के वो रजिस्टर सा सामने लगाया बंदे के सामने। ये बंदा आगे बढ़ा, इसमें क्या देखा तो रजिस्टर में सूरह ताहा लिखी हुई थी। पढ़ते पढ़ते सोया था, सूरह ताहा लिखी हुई थी। ताहा सूरत के हर हर्फ के नीचे 10-10 नेकियां, क्योंकि कुरान के हर हर्फ की कितनी नेकियां हैं? 10 नेकियां लिखी हुई थी। देखता गया, एक लफ्ज देखा, उसके नीचे कुछ नहीं लिखा हुआ था। हर हर्फ के नीचे 10-10 जी, एक लफ्ज के नीचे कुछ नहीं था। तड़प के बोला वल्लाह कद कहा वो हाल है करेगा, अल्लाह की कसम मैंने ये लफ्ज नहीं पढ़ा था। क्या मतलब है? जब मैंने पढ़ा था तो इसकी नेकियां किधर है? अल्लाह की कसम मैंने ये लफ्ज नहीं पढ़ा था। वो बोलने वाला जो लेके आया था जिसे कहने लगा हाँ हमें पता है तूने पढ़ा था, हमने लिखा भी था, मगर हमें हुक्म दिया गया था इसकी नेकियां इस लफ्ज की मिटा दो। बता कहता है मैं परेशान, मिटाने की बात क्या हुई? मैंने कहा लिमा फाल तुम जालिका, ऐसा क्यों किया? वो बंदा कहने लगा ऐसा इसलिए किया जब तू सूरह ताहा की तिलावत कर रहा था, तू पढ़ता रहा, एक वक्त में तेरे पास से एक बंदा गुजरा, जब वो गुजरा तेरे दिल में आया इसके देखेगा मुझे कुरान पढ़ते, तूने जरा ऊंची आवाज से ये लफ्ज पढ़ा था, ये एक लफ्ज तूने जरा ऊंची आवाज से पढ़ा था कि ये सुन ले कि मैं कुरान पढ़ रहा हूँ, बस वो जो ऊंची पढ़ा था
جھوٹ چھوڑ دیں، چغلی چھوڑ دیں، دھوکہ چھوڑ دیں۔ روزہ نام ہے چھوڑنے کا۔ جس نے چھوڑ دیا اس نے پا لیا، جس نے نہ چھوڑا اس نے کما۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا فضل کرے، انعام کرے، ہم ماہ رمضان کی ساری برکتوں کو حاصل کرنے کے قابل بن جائے۔ پروردگار رمضان کی جملہ برکتیں ہمیں عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔